لیکن چار کام ہیں ان کا اجر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہی نہیں ہے کہ کتنا ہوگا، اس کی کوئی لیمیٹیشنز نہیں ہے، اور ان چار کاموں کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے خود دینا ہے، اس لیے اس کے بارے میں بتایا ہی نہیں ہے۔ کتنا دینا ہے یہ میرا مالک جانتا ہے۔ وہ چار کام کون سے ہیں؟ ایک روزہ ہے، الصوم لی وانا اجزی بھی، روزہ میرے لیے ہے، اس کا بدلہ بھی میں ہی دوں گا۔ اور دوسرا کام جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، جو صبر کرتا ہے اسے بھی بغیر حساب کے اللہ اجر دیں گے، اس کا حساب کوئی نہیں۔ آپ کسی کو کچھ دینا چاہتے ہیں، اس کو گن کے دیتے ہیں، چیک کسی کے ہاتھ میں تھماتے ہیں، اماؤنٹ لکھی ہوتی ہے، اور اگر کسی کو یہ کہہ دیا جائے کہ یہ لو خود جو لکھنا ہے لکھ لو، اس کی اور اس میں کیا فرق ہوگا، وہ آپ سمجھتے ہیں، بغیر حساب۔ اور تیسرا عمل جس پہ اللہ تعالیٰ بغیر حساب کے، کوئی لیمیٹیشنز نہیں اللہ تعالیٰ کے انعامات کی، جیسے اس کی شان و عظمت بہت ہے، اس کا انعام بھی بہت ہے۔ وہ تیسرا عمل کون سا ہے؟ جب انسان سچا ہونے کے باوجود کسی کو معاف کر دیتا ہے، معاف کرنے کے ساتھ ساتھ اصلاح کرتا ہے، ایسے انسان کو بھی اللہ نے اتنا اجر دینا ہے، اس کا حساب نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ عزوجل جلال فرماتے ہیں، فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، جو معاف کر دیتا ہے اور جو اپنی اصلاح کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر اپنے اوپر رکھا ہے، اس کا اجر بتایا ہی نہیں۔ چوتھا عمل جس کا رب تعالیٰ نے بے حساب اجر دینا ہے، جس کو آج ہم پسند نہیں کرتے، وہ کون سا عمل ہے؟ جب بھی کوئی گالی دے دے، وہ میرے اور آپ کے بارے میں کوئی بری بات کر دے، تو ہم کبیدہ خاطر ہو جاتے ہیں، اچھا اچھا اس نے یہ کہا تو کہا کیوں؟ ارے بھائی، یہ تو وہ عمل ہے، اگر آپ نے برداشت کر لیا لوگوں کے تانے، لوگوں کی باتیں اور لوگوں کی تنقید، اگر آپ سچے ہیں تو آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ پریشانی تو اس کو ہوتی ہے کہ جس کے اندر تین صفات نہیں ہیں، یا تو اس نے کوئی جرم کیا، یا اس نے دین کو نہیں سمجھا، یا یہ ہے کہ وہ جانتے نہیں ہیں کہ اس پریشانی کو چھوڑ کر رب پہ توکل کرنے سے اور برداشت کرنے سے اجر مجھے کتنا ملے گا۔ لیڈر لوگ تو ایسا کام نہیں کرتے، لیڈرشپ اس وقت تک انسان کو ملتی نہیں ہے جب تک لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرتا۔ لیکن اس کا قطعی یہ مقصد نہیں ہے کہ سچی بات بھی ہو تو اس کی بھی پرواہ نہ کرے، جب اس کے بارے میں غلط کوئی بات کہہ رہا ہے برداشت کرے، ٹالریٹ کرے۔ اس لیے قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، نو وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإن لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے قلم کی، اور قسم اٹھائی ہے اس قلم سے جو کچھ فرشتے لکھتے ہیں قرآن کی، اپنی کلام کی۔ ساتھ کیا فرمایا، مَا أَنتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ،
ساری دنیا تمہیں دیوانہ کہے مجنون کہے، میرے محبوب جب میں کہہ رہا ہوں جس نے پیدا کیا ہے کہ تم دیوانے نہیں، پریشانی کی ضرورت کیا ہے؟ وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، یہ جو تانے آپ کو ملتے ہیں اور آپ پھر بھی مسکراتے بکھیرتے ہیں، اس کے بدلے آپ کو انلیمیٹڈ میں اجر عطا کروں۔ سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان ذی العز والجبروت، سبحان